السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ شروع اللہ کے نام سے جو بہت برکتیں دینے والا ہے، بہت برکتیں عطا کرنے والا ہے، اسی کے نام سے اس ویڈیو کی شروعات کی جاتی ہے۔ آج جیسا کہ تھمبنیل سے آپ نے دیکھا ہے کہ آج کا کوئی موضوع خشک کھانسی کا نہیں تھا، تو مجھے ایک بزرگ کی ای میل وصول ہوئی ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ بیٹا میں ایک عرصے دراز سے خشک کھانسی کی مریضہ ہوں۔ جیسے جیسے موسم بدلتے ہیں یہ میری جان نہیں چھوڑتی، یہاں تک کہ کبھی کبھی مجھے پیشاب کے قطرے بھی نکل آتے ہیں، کھانس کے برا حال ہو جاتا ہے۔ تو کوئی ایسا علاج اپائے بتائیں کہ میرا اس سے چھٹکارا ہو جائے، حالانکہ میں نے بے شمار علاج معالجے کروا چکی ہوں۔ تو یہ ای میل موصول ہوتے ہی میرے دل میں خیال آیا کہ چلیں ہم اپنی اس ویڈیو کا آغاز خشک کھانسی سے ہی کرتے ہیں۔ تو خشک کھانسی کیوں کر ہوتی ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں، انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں اس کا تذکرہ کریں گے اور تفصیل سے بیان کریں گے۔ ابھی فی الحال جو حضرات یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں۔ انشاءاللہ تعالی میرا ایمان ہے کہ حکیم چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ آپ کو اتنا کچھ یہاں سے ملے گا کہ اللہ کے فضل و کرم سے جو اللہ تعالیٰ نے گیان ہمیں عطا کیا ہے ہم وہ آپ تک ضرور شیئر کریں گے، اور یہ خدمت کا ایک سلسلہ جاری و ساری رہے گا میری شکل میں، آپ کی شکل میں۔ آپ کی یہی خدمت ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوستوں میں شیئر کریں۔ تو آئیے چلتے ہیں ہم اپنے موضوع کی طرف۔ تو آج کا موضوع ڈرائی کف۔ تو ڈرائی کف جو ہوتا ہے وہ بلغم بیسیکلی پھپھروں میں جمع ہو جاتی ہے، خشک ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے یہ پرابلم انسان کھانس کے برا حال ہو جاتا ہے۔ تو آج کا یہ جو میں نسخہ بتانے والا ہوں آپ کو، یہ میرا سال ہا سال بار بار کئی مرتبہ کا آزمودہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ کے گھر 100% امید ہے کہ باذن تعالی برحمت رسول صدقے نبی پاک اور ان کی آل اولاد کے جو کوئی بھی آزمائے گا انشاءاللہ اس کو فائدہ ہوگا۔ تو لکھ لیجئے، ویسے میں کوشش کروں گا سکرین پر آ جائے، لیکن اگر نہ آ سکا تو پھر بھی لکھ لیجئے۔ آپ نے سونٹھ لینی ہے 5 گرام، جس کو زنجبیر بھی کہتے ہیں، سنڈ بھی کہتے ہیں پنجابی میں، ٹھیک ہے۔ اور فلفل سیاہ لینی ہے آپ نے 3 گرام، 5 گرام سونٹھ، 3 گرام فلفل سیاہ اور 1 گرام ہلدی، 1 گرام سونف، 1 گرام ملٹھی اور 1 گرام کھانے کا عام نمک۔ یہ چیزیں گرینڈ کر لیں، ان چیزوں کو دادڑ کر لیں، اس کا کہوہ پی لیں، اس کی پھکی بنا لیں، اس کا شربت بنا لیں، جیسے آپ کو اچھا لگے۔ کہوے کی شکل میں آپ کو 3 سے 4 مرتبہ ایک دن میں استعمال کریں، پھکی کی شکل میں 3 مرتبہ استعمال کریں، یعنی سفوف کی شکل میں 3 مرتبہ استعمال کریں۔ 2 گرام خوراک ہے اس کی، یعنی مطلب کہ ½ ٹی سپون، چھوٹا چائے والا چمچ آدھا اس سفوف کا آپ سادے پانی کے ساتھ پھانک لیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ کتنا فضل اللہ آپ کی ذات پہ کرتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ انشاءاللہ تعالی اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا جو ہے وہ میں اختتام کروں گا۔ پھر بھی کسی کو سمجھ نہ آیا ہو تو نسخہ میں دوبارہ سے بول دیتا ہوں۔ سونٹھ، کالی مرچ، ہلدی،
सौंफ और मुलट्ठी और खाने का नमक। इसके औज़ान भी बता देता हूँ। 5 ग्राम सौंठ लेनी है, 3 ग्राम काली मिर्च लेनी है और 1 ग्राम हल्दी ले लें, 1 ग्राम सौंफ ले लें, 1 ग्राम मुलट्ठी ले लें और 1 ही ग्राम खाने का नमक। इंशाअल्लाह ताला ज़रूर 100% आपको इस पे अमल करके देखें, आज़मा के देखें। इंशाअल्लाह ताला मेरा ईमान है कि खांसी का जड़ से ख़ात्मा हो जाएगा चंद दिनों में। पहली बार पीते हुए या सफूफ खाते हुए ही विदिन कुछ ही मिनट्स आपको रिलीफ आना महसूस होगा, आपको रिलीफ आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मेरा ईमान है इस बात पे, क्योंकि बार का आजमाया हुआ नुस्खा है। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद।